ضلعی انتظامیہ اور منتخب نمائندوں کی عدم دلچسپی کے باعث بند ہو گیا۔ روڈ پر جگہ جگہ گڑھے پڑے ہونے کی وجہ سے ٹریفک کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کوٹ ادو شہر کے وسط آمد و رفت والا نور شاہ روڈ کا کام دو ماہ بعد بھی بند ہو گیا۔ نور شاہ چوک تا 64 والی پل 4 کلومیٹر کارپٹ روڈ 6 ماہ کے اندر مکمل کرنا تھا، جو کہ 2 ماہ کے بعد انتظامیہ اور نمائندوں کی غفلت کے باعث بند ہو گیا ہے۔ روڈ پر گڑھے پڑنے کی وجہ سے گزرنے والی گاڑیاں کھٹارا ہو چکی ہیں، حادثات بھی معمول بن چکے ہیں، جبکہ شہریوں کو سفر کرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں نے اعلی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ نور شاہ روڈ کا تعمیرات کام دوبارہ بحال کروا کر روڈ کا کام مکمل کروایا جائے۔